ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنما عثمان ڈار نے وزیر خارجہ خواجہ آصف کی نااہلی کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی ہے. عثمان ڈار کی جانب سے عدالت عالیہ میں دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ خواجہ آصف نے عام انتخابات سے قبل اپنے کاغذات نامزدگی میں اقامہ ظاہر نہیں کیا اور حقائق چھپائے. آئین کے آرٹیکل 62 اور 63 کے مطابق خواجہ آصف صادق اور امین نہیں رہے, انہیں نااہل قرار دے کر قومی اسمبلی کی رکنیت معطل کی جائے.